پروگرام آئے عبدالحکیم بلوچ صاحب جو اسان جو علاقے جو ایم این اے مطلب تے الیکٹ تھیو زمینی الیکشن میں جن جے استقبال جے لائے خوش آمدید کرن لائے مبارکباد دین جے لائے کرے اسان دوستا اجی حبیب اللہ میمن ساجد پنجو ان ان چیئرمین غلام سن چیئرمین مرون جے پٹن ان آنر میں یہ پروگرام رکھو جن تمام دوست یار برادری جا مہو گڈ تھیا ان کے مبارکباد پیش کرنے کے لیے کر یہ علاقے جو علاقے کا واقف بھی ہے اسان جے پہرے بھی علاقے جو ایم این اے رہو ہے ہیر بھی اسان علاقے کا واقف ہے امید ہے اسان سبنی امید ہیں اللہ میں امید ہیں اسان سیاسی سان جے کے بھی مارو اسان جے کے بھی تے پارٹی جا ہیں حکومت انن جی علاقے دو تے جے کا علاقے جڑا بہتر کندا ہے کم کندا امید رکھو تا اسان